अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और जहाँ भी होंगे खुश होंगे। अल्लाह ताला आप पे बेहद फजल करे। मेरी दुआ है आप लोगों के लिए और आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि मेरे लिए भी दुआ करें लाजमी, कि मुझे अल्लाह ताला शफा अता करे, सेहत अता करे, ब्रेन ट्यूमर से मुकम्मल तौर पे मैं सेहतियाब हो सकूं। और दुआ पे मुझे बहुत यकीन है कि दुआ की जो ताकत है। और आज की वीडियो भी बड़ी इंटरेस्टिंग है क्योंकि ये भी दुआ के बारे में है, बिजनेस, दुआ का जो बिजनेस है। क्योंकि पाकिस्तानियों ने दुआ पे भी कारोबार शुरू कर दिया है। और जो मैं आपको बताने वाला हूँ बड़ी मज़ेदार चीज़, वो आप सुनेंगे, पूरी वीडियो देखें तो एंड पे मैं आपको उन लोगों को वो भी बताऊंगा कि अगर आप कारोबार में मुनाफा हासिल करना चाहते हैं तो उसका तरीका क्या है। अगर आप चाहते हैं कि आपके कारोबार में, इनकम में इजाफा हो, 7 गुना इजाफा हो, 10 गुना इजाफा हो, तो उसका क्या तरीका है। लेकिन पहले ज़रा मेरी जो वीडियो है उसका जो मेन थीम है वो सुन लें कि जो आज का जो टॉपिक है। क्योंकि हम लोग पाकिस्तानी ऐसी नहीं इतनी तरक्की कर गए। अभी तक आपको पता है दीवारों पे लिखा होता है यहाँ पे कूड़ा फेंकना मना है और वहाँ नीचे कूड़ा गिरा होता है। और दीवार पे लिखा होता है यहाँ पे लिखना मना है और लिख के बताया होता है कि लिखना मना है। और अगर आप पेशावर से कराची तक ट्रेन पे बैठ जाएं तो पूरा रास्ता आपको दीवारों पे एक बीमारी नजर आएगी, मर्दाना कमजोरी की, और आप समझेंगे कि पाकिस्तान में उसके अलावा और कोई मसला ही नहीं है। तो ये चीज़ अब आ गई है इनोवेटिव तरीके से। इनोवेटिव मतलब टेक्नोलॉजी, मोबाइल, ये अब आपके पास आ गया है। तो एक आपको पता है आजकल जो हमारे यंग जनरेशन है, यूथ, वो पढ़ लिख के ना स्टार्टअप करती है। स्टार्टअप का आपको अगर नहीं पता मैं बताता चलूँ कि बिजनेस एंटरप्रेन्योर के नाम से, और पैसा कमाने के पीछे हर कोई पड़ा हुआ है, ठीक है। और पैसा जो है ना, अगर टिकटॉक पे आप जाएं तो वहाँ पे भी पैसे की सब मोटिवेशन दे रहे होते हैं कि पैसा कैसे कमाना है। और हर जगह ना पैसे की, क्योंकि इन्फ्लेशन भी बहुत है, लेकिन पैसे कमाने के तरीके चेक करें कि दीन को भी हमने बिजनेस बना लिया हुआ है। दुआ को अब बिजनेस बना लिया। पहले ज़रा बात सुने दाता दरबार के बारे में कि दाता दरबार पे लोगों ने इश्तिहार लगाए हैं। फीवर के फाइबर है, जो भी है, मैं तो इस पर काम नहीं करता, फाइबर है कि फीवर, जो भी प्रोनाउंसिएशन है, आई एम सॉरी अगर मेरे से गलत हो गई। ये एक वेबसाइट है, यहाँ पे जो है ना, एक वेबसाइट है जो फ्री लांसिंग की, यानी कि यहाँ पे लोग जाके अपना डिस्प्ले करते हैं कि मैं ये काम मुझे करना आता है, तो अगर आप मुझे पैसे देंगे तो मैं ये काम कर दूंगा। तो पूरी दुनिया में लोग इस पर काम करते हैं, मतलब ऑनलाइन काम जिसे कहते हैं साफ लफ्ज़ों में। तो यहाँ पे ना एड्स लगे हुए हैं, पाकिस्तानियों ने लगाए हैं। तो अब आप पहले ज़रा एड मुलाहिजा करें कि दाता दरबार पे दुआ करने के, सिंपल दुआ, सादी दुआ करने के 4,000 रुपया, 4,600 रुपया, थोड़ी सी अच्छी दुआ करने का 6,000 रुपया, और दाता दरबार पे अगर आप दुआ भी करवाएंगे और साथ वो दिए भी जलवाएंगे तो 8,000 रुपया दें, हम आपकी जगह कर देंगे, समझ रहे। दुआ। और अगर आप कहते हैं कि दाता दरबार पे मैं दुआ भी करूं, दिए भी जलाऊं और खाना भी तकसीम करूं, तो 18,000 का पैकेज है। यानी कि अब समझ रहे मेरी बात। यानी कि अब जिस तरह मुझे ब्रेन ट्यूमर है तो मैंने अगर दुआ करानी है तो हो सकता है उसका 22,000 रुपया लगे, ब्रेन ट्यूमर है। अगर आपको बुखार है, आपने दुआ करानी है, उसका हो सकता है 3,000 रुपया लगे। तो दुआ कराने के लिए आप पैसे ट्रांसफ़र करें ऑनलाइन, मैं आपकी जगह जाके दुआ करके आऊँगा और आप मुझे पैसे देंगे। और दुआ को भी मटीरियलिस्टिक बना दिया कि लाइक आप जाके वहाँ पे मेरी जगह दुआ करेंगे और वो दुआ सुबह तक कबूल हो जाएगी, और आप मेरे अकाउंट में पैसे ट्रांसफ़र तो खैर पहले कर दें। और दुआ की गारंटी कोई नहीं है, हाँ गारंटी कोई नहीं, कबूल होना हो पैसे पहले ट्रांसफ़र करने। वो क्या कहते हैं, ख़रीदा हुआ माल वापस नहीं होगा। वो जिस तरह कारोबार में होता है ना, पाकिस्तान में ख़रीदा हुआ माल वापस नहीं होगा, तब्दीली की भी ऑप्शन 2 दिन के अंदर है। लेकिन इस मामले में दुआ की तो जो कबूलियत है वो तो अल्लाह की मर्ज़ी है कि जब करनी है, कब करनी है। लेकिन दुआ को बिजनेस बना लिया, और इसमें दोनों शरीक हैं, जो बिजनेस बनाने वाला भी और उनको बिजनेस देने वाला भी। क्योंकि इतने ऐड लगे हैं, इसका मतलब है कि लोग उनसे दुआ करवा रहे हैं। जो बाहर की कम्युनिटी है वो पैसे भेज रही है कि मेरे हाथ से दुआ करी, मेरे गोड्या च दर्द हैगा है 3,000 रुपये च, तो मेरे हाथ से दुआ करी है। अब फर्ज करें जिस तरह मैंने कहा मुझे ब्रेन ट्यूमर है, मैं दुआ करवाऊंगा तो वो कहेंगे ये आपकी हैवी बीमारी है, तो इसमें तो ये पैकेज होगा, हो सकता है 22-25,000 रुपया लगे। तो अब मसला ये है, मैं खुद दुआ का बड़ा वो यकीन रखने वाला हूँ। लेकिन दुआ क्या है, दुआ तो अगर आपने किसी से करवानी भी है, मैं कहता हूँ खुद के दुआ करें, तो वो दिल से निकली दुआ कबूल हो भी सकती है, और मुझे यकीन भी है। लेकिन वो दुआ इस तरह से नहीं होती कि मैं पैसे भी दे के करानी है, तो वो इस तरह होती है कि मैं किसी की मदद कर दूँ खुद से, और वो अल्लाह ताला को पसंद आए बात। लेकिन मैं किसी बिजनेसमैन को पैसे दूँ कि जा भाई अपना कोई बंदा भेज, वो जाके उसे पता नहीं वो जाता भी है कि नहीं, वो दुआ करेगा, रटी रटाई दुआ तो नहीं होती। दुआ में तो एक इज़्तिराब की कैफियत, और दुआ में तो कहते हैं खुदा से मांगना, तड़प। दुआ तो एक ऐसी चीज़ है
کہ دعا کو آپ لوگوں نے اتنا ڈرامے بازی ایکٹنگ کر لی ہے کہ جس طرح پہلے، اب تک خیر ہو رہا ہے، پہلے تو نہیں، درباروں پہ جاتے ہیں لوگ اور بعض اوقات شرک کی حد تک چل جاتے ہیں کہ مطلب جس طرح سجدے کرنا اور پھر وہاں پہ پیسے پھینکنا اور خدا سے مانگنے کی بجائے لوگوں سے توقع رکھنا. تو دربار پہ جانا اور دعا کرنا ٹھیک ہے، چلیں وہ ٹھیک ہے، لیکن خود جائیں، خود دعا کریں. لیکن کسی کو پیسے دے دیے اور کہہ دیا کہ بھائی جاؤ بھائی میرے حصے کی دعا کر دو، 70 کک مار کے جا کے اتنے تو فٹافٹ 2 جملے رٹائے دعا کر کے آئیے یا دیے جلا کے آئیے، تھوڑے کو 12,000 روپے لے لے تو تسی کو ہاں میری دعا ہوں سویر تک قبول ہو جائے گی. تو دعا کا جو مفہوم ہے کہ دعا کی کیفیت، دل، نیت، توبہ، مطلب دعا میں تو بڑا کچھ آتا ہے کہ انسان توبہ کرتا ہے، انسان گڑ گڑاتا ہے. سب سے پہلے تو دعا اپنی قبول ہوتی ہے، کہتے ہیں کہ اپنے لیے کرو، پھر لوگوں کو کہنا جس طرح میں کہتا ہوں. پھر تیسری چیز کہ لوگوں کی بھلائی کے ایسے کام کرو کہ لوگ خوش ہوں آپ سے، اور لوگوں کو ٹھیک ہے آپ نے اگر غریبوں کا خیال کرنا ہے، کھانا کھلانا ہے، ٹھیک ہے وہ کرو. لیکن یہ جو بزنس ہے یہ اس کی مجھے کوئی سمجھ نہیں آئی. یہ داتا دربار پہ یہ فری لانسنگ، فائبر اور باقی جو بھی یہ ویب سائٹس ہیں، یہاں پہ پاکستانیوں نے ایڈ لگائے ہوئے ہیں کہ بخار کے لیے دعا کروائیں، کالے جرکان کے لیے دعا کروائیں، اور پولیو کے لیے تو وہ نہیں کروا سکتے کیونکہ وہ اس کی گارنٹی بالکل ہی کوئی نہیں ہے. تو بیماریوں کے نام لکھے ہوئے ہیں. پھر لکھا ہوا ہے کہ اگر سادی دعا کروانی ہے، سمپل سمجھ رہے ہیں، سمپل سے مراد یہ کہ نو ایکسٹرا دیا اشیاء یہ وہ، تو اس کے صرف 5,000 چارجز ہیں. ہم محدود ریٹ پہ آپ کے ساتھ 3 منٹ کی دعا کریں گے آپ کی جگہ جا کے. اور اگر آپ نے ساتھ دیے بھی جلوانے ہیں تو 8,000 روپیہ. اگر آپ کی بیماری زیادہ ہیوی ہے تو دعا بھی تھوڑی سی 4 منٹ کی ہوگی تو اس کا 18,000 روپیہ. اس کے علاوہ اگر آپ نے ساتھ کھانا بھی دینا ہے تو 25,000 روپیہ. تو یہ جو پاکستانی انٹرپرینورز، بزنس مین، پڑھے لکھے مائنڈ ہے نا، وہ اب یہ کام کر رہے ہیں آ کے فری لانسنگ. ایڈی کی غربت مہنگائی ہو گئی ہے کہ بندے ہم سمجھ نہیں آ رہی. لیکن سب سے بڑے کی بات یہ ہے کہ یہ چیز آئی کہاں سے ہے. وہ جو دیواروں پہ لکھا ہوتا ہے نا، میں نے بتایا آپ کو، حکیم فلاں اور فلاں دعائی دیواروں پہ، اور یہ چیز وہاں سے آئی ہے کہ 3 دن میں CSS کریں، 4 دن میں محبوبہ آپ کے قدموں میں ہیں. محبوب قدموں میں پتہ آپ کو، محبوب قدموں میں پاکستان کے پورے محبوب قدموں میں آئے ہیں. 4 دن کا یہ وظیفہ کریں اور محبوب قدموں میں ہمارے پاس آئے ہیں، اور پھر جن نکلوائیں اور پتہ نہیں کیا کچھ. تو وہ جو ساری چیزیں ہیں نا، وہ اب آن لائن آ گئی ہیں. آن لائن مطلب سمجھ رہے، موبائل پہ آ گئی ہیں. یعنی کہ آپ پیسے ٹرانسفر کریں جرمنی سے بیٹھ کے، آپ جرمنی بیٹھے ہیں، آپ کے حصے کی وہاں پہ داتا دربار میں دعا بھی ہو رہی ہے، دیے بھی جل رہے ہیں. دیکھیں میری بات سنیں، آپ جرمنی سے بیٹھ کے کسی غریب کو پیسے بھیج دیں گے نا، اور وہ اس کا گھر چل جائے گا، کسی غریب کی شادی ہو جائے گی، آپ کے کسی رشتہ دار کو بھیج دیں گے. سب سے پہلے تو رشتہ داروں کا حق آتا ہے. پھر دوسرا، آپ کسی کی تعلیم کا خرچہ اٹھا لیں گے، آپ کسی بیمار کی بیماری کا خرچہ اٹھا لیں گے. تو وہ جو دعا ہے نا، نیچرلی آٹومیٹکلی وہ آپ کو شاید لگ جائے. لیکن یہ جو آپ نے پروفیشنل سمجھ رہے، یہ جو چیز ہے نا کہ پیسے دے کے، مطلب میں ہوں فرض کرو اتوں جیب چ پیسے کڈا، جا یار میری جگہ جا کے ذرا نا 5 منٹ دعا کر کے آئی داتا دربار تے ہیں، کسی کو بھیج دوں، اور وہ وہاں جا کے پتہ نہیں جاتا بھی ہے کہ نہیں جاتا، اور وہاں جا کے چلو لیٹس سپوز رٹائی دعا کر دیتا. تو یہ آپ کو کیوں لگتا ہے لوگوں کو جو ابھی اس پہ یقین کر رہے ہیں کہ دعا کا مفہوم یہ ہے؟ دعا تو بڑی اچھی چیز ہے، دعا ہی سب کچھ ہے. پہلی دعا ہے پھر دوا ہے. لیکن دعا کو بھی آپ نے مذاق بنا لی ہے پاکستانیوں نے، اور اس پہ اتنے لوگ ان کو پیسے بھیج رہے ہیں کہ اس پہ کمپٹیشن چل رہا ہے، باقاعدہ بزنس چل رہا ہے. کمال. تو ابھی بھی مجھے پتا میرے ویڈیو دیکھ کے کئی لوگ کہیں گے کہ نہیں بھائی میں غلط بات کر رہا ہوں، دعا جو ہے وہ اس کا پیسے دے کے کروا سکتے ہیں. تو جو سمجھتے ہیں وہ پھر سمجھتے رہیں، اور جو سمجھتے ہیں کہ یہ کوئی بزنس ہے اور اس سے پاکستان ترقی کرے گا اور ہم غربت سے نکلیں گے اور اس طرح دعائیں بھی قبول ہوں گی، تو وہ بھی میں کیا کہہ سکتے ہیں، ان کی اپنی رائے ہے. آپ کی رائے، آپ کو مبارک ہو. میری رائے ہے، میں ویسے بات کر رہا ہوں کہ پاکستان نے ترقی بڑی کر جانی ہے. مجھے کئی دفعہ لگتا ہے کہ بہت آگے نکل جانا ہے، کیونکہ ساری دنیا مارس اور چاند یہ وہ چھوٹے چھوٹے جگہوں پہ پہنچ رہی ہے. ہم لوگ جو ہے، میں تو پہلے ہی کہتا ہوں سورج پہ بجنے والے ہیں، کیونکہ گرمیوں میں اتنی گرمی ہوتی ہے کہ بعض اوقات لگتا ہے کہ سورج کے اندر بڑھنے والے ہیں. تو ہم لوگوں نے وکھرے ہی جانا کہیں. تو ترقی تو ظاہری بات ہے. تو خیر، پھر لوگ کہتے ہیں کہ میں نیگیٹو بات کیا نہ کرے بندہ پوچھے. میں تو پازیٹیوٹی ڈھونڈ رہا ہوں، لیکن اس میں پازیٹیوٹی کہاں سے ڈھونڈوں؟ ٹھیک ہے. تو کیونکہ میں خود بیمار ہوں، میں آج کل ہر کسی کو کہتا ہوں دعا کرو. تو مجھے لگ رہا تھا میں مفت میں کہی جاتا ہوں کہ دعا کرو. یہاں تو باقاعدہ 12,000 روپیہ ریٹ ہے، اور میری بیماری برین ٹیومر کا تو سنا 25,000 روپیہ ریٹ ہے. تو مجھے اگر 25,000 روپیہ دینا پڑنا ہے دعا کے لیے، تو یار یہ مطلب بہرحال چلیں چھوڑیں. اگلی ویڈیو میں باقی بات کرتے ہیں، کیونکہ وہ بھی ایک بڑی امپورٹنٹ بات ہے، وہ میں تھوڑی سی ضروری کرنی ہے، نیکسٹ ویڈیو میں کرتا ہوں. تو اس بارے میں تو خیر اپنی رائے کا اظہار نیچے کمنٹس میں کیجیے گا، اور میرے لیے دعا کیجیے گا.
دل سے، بس یہ کافی ہے مفت میں. اور اللہ تعالیٰ آپ سب پہ اپنا فضل کرے. نیکسٹ ویڈیو تک تھینک یو سو مچ. اور اگر ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو شیئر کیجیے گا. اللہ حافظ.